خاص بندوں کے لیے بقا حاصل، موت پر زندگی تمام نہیں. کہتے ہیں امام احمد ابن حنبل جو اہل سنت والجماعت کے مقتدر امام ہیں، حدیث کے سنت کے امام، امام بخاری کے شیخ اور شیخ المشائخ، وہ جب دیکھے جاتے تو ان کے ہاں ایک دھوبی رہا تھا، وہ تھوڑا سا درجات میں حضرت صاحب سے آگے ہوتا تھا. تو پوچھا گیا ہے کہ یہ کیسے آگے ہوا ہے، عالم سے آگے ہونا، امام سے، اور وہ بھی 16 لاکھ احادیث کے حافظ تھے احمد ابن حنبل. کہتے زندگی بھر میں کوئی شک کا کام نہیں کیا تھا، مکروہ فعل صادر نہیں ہوا، لیکن اس شہر کا ایک دھوبی تھا، وہ حضرت صاحب سے مقامات میں تھوڑا سا آگے نظر آتا تھا. تو اس زمانے کے امام محاسبی نے امام احمد ہی سے پوچھا کہ جب بھی منظر نظر آتا ہے تو یہ تھوڑا سا آگے رہتا ہے. آپ نے کہا یہ ایک عجیب فکر میں گیا ہے. یہ کہتا تھا اگر مجھے احمد ابن حنبل کے کپڑے مل گئے نا دھونے کے لیے تو ایسے دھوؤں گا جیسے ملائک کے کپڑے دھوئے جاتے ہیں. تو بس اس پر قبولیت ہو گئی اور اس کو آگے آگے رکھا جا رہا. فضل اللہ عام و کرم ہوا تم. خواجہ گاہ بہاؤدین زکریہ ملتانی ایک راستے سے گزر رہے تھے، شہر سے باہر بٹ لگا ہوا تھا جس میں مکئی کے دانے بھنے جاتے ہیں. تو ایک نوجوان وہاں بیٹھا ہوا ہے اور اس کے سر سے ایک جلوہ نکل رہا ہے اور آسمان پہ جا کر کے پھیلتا ہے اور پورا آسمان سفید ہو جاتا ہے. بہاؤدین زکریہ نے ان کو جا کے کہا کہ تیرا کیا کام ہے کہ تو یہاں بیٹھا ہوا ہے بٹ والوں میں؟ اس نے کہا تاکہ تجھ جیسے لوگوں کو پتہ چلے کہ عوام میں بھی خواص ہوتے ہیں. لا الہ الا اللہ. بعض عوام ان کا مقام مرتبہ، اوہو کیا قبولیت ہے، کیا نجابت عند اللہ ہے، کیا انعام و اکرام ہے. دل کے اندھوں کو، کانوں کے، دماغ کے بدشعوروں کو تو یہ باتیں سمجھ نہیں آئے گی، وہ تو خالی روٹی سالن اور بیت الخلاء جانتے ہیں، نان بخور اور گڑز بزر. لیکن عوام دیکھ کر کے جس عالم میں وہ گئے ہیں اور وہاں سے جو کچھ کہتے ہیں اور کرتے ہیں، بہت تعجب ہو.